मुल्क भर में आज से 29 अगस्त तक तूफानी बारिशों की पेशगोई। पीटीएमए ने पंजाब में बारिशों का अलर्ट जारी कर दिया। लाहौर, गुजरांवाला, रावलपिंडी, मुल्तान, फैसलाबाद, साहिवाल, गुजरात में बारिशें मुतवक्के। डीजी खान, मुल्तान, बहालपुर डिवीजन में मूसलाधार बारिश और सैलाब का खदशा। बालाई इलाकों में भी सैलाबी सूरत हाल का खतरा। सिंध के बाज़ इलाकों में भी बारिश का इम्कान। 26 से 30 अगस्त के दौरान खुजदार, पिल्लात, लसबेला और नसीराबाद में तेज़ बारिश मुतवक्के। कराची में मुतवक्के बारिशों के बायस रेन एमरजेंसी नाफिज। महकमे मौसमियात की तूफानी बारिशों की पेशगोई के बाद शहर में रेन एमरजेंसी नाफिज की गई। मेयर कराची मुर्तज़ा बहाब, बल्दिया उज़्मा कराची की म्यूनसिपल सर्विसेज को भी हाई अलर्ट कर दिया गया। शहर में मुमकिन बारिशों से निपटने के लिए बल्दिया उज़्मा के तमाम स्टाफ की छुट्टियां मनसूख कर दी गईं। महकमा मौसमियात में आज में और कल मूसलाधार बारिश की पेशगोई की। मुफाहमत के बादशाह सियासी मुहाज पर मुतहरिक सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी की सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान से उनकी रहायशगाह पर मुलाकात। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी हमरा। मुलाकात में मौजूदा मुल्की सियासी सूरत हाल, रवाबत बहाल करने पर तबादला ख्याल। सदर ममलिकत ने आइंदा हफ्ते होने वाली अहम कानून साजी पर इत्तेमाद में लिया। आसिफ जरदारी ने मौलाना फजल रहमान को बंदूक का तोहफा भी पेश किया। दोनों रहनुमाओं ने मुलाकात की अंदरूनी कहानी। मौलाना का आम इंतखाबात में तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार, गिले शिकवे भी किए। सदर जरदारी ने फजल रहमान के तहफ़्फ़ुज़ात सुनकर सियासी ताउन तलब किया। मौलाना के साथ दरीना ताल्लुकात का इजहार भी किया। दोनों जानिब से रवाबित जारी रखने के अज़्म का इजहार। हुकूमत का पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास तलब करने का फैसला। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास आइंदा हफ्ते होगा। मुश्तरका इजलास में अहम बिल मंजूरी के लिए पेश किए जाएंगे। आइन साजी में नंबर गेम एक बार फिर अहमियत इख्तियार कर गई। कौमी असम्बली में हुकूमती इत्तेहाद को 2/3 अक्सरियत हासिल नहीं। 336 के ऐवान में हुकूमती इत्तेहाद, 210 अपोजिशन, 103 अरकान पर मुश्तमिल। 23 मखसूस नशिस्तों का फैसला होना बाकी है। ऐवान बाला में JUI की पोजीशन में जाने में नंबर गेम चेंज। सेनेट में हुक्मरान इत्तेहाद के नंबर 59 रह गए। अपोजिशन इत्तेहाद का नंबर 21 से बढ़कर 26 हो गया। इन्हीं तरमीम के लिए सेनेट में 64 अरकान की हिमायत दरकार हो। पुलिस पर हमला करने वालों को नहीं छोड़ेंगे। कोताही हुई गलती का अजाला करेंगे। आइंदा ऐसा वाकया नहीं होगा। पुलिस के जवान भाई और बेटे की मानंद है। पुलिस जवानों की तकलीफ को अपनी परेशानी समझती हूँ। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज करेंगे अरखान का दौरा। शेख ज़ैद अस्पताल आमद। डॉक्टरों के हमले में जख्मी पुलिस एहलकारों की अयादत की। जल्द सेहतियाबी के लिए दुआ। हौसले बुलंद हैं, ठीक होकर फिर मुकाबला करेंगे। अमन दुश्मनों से लड़ते रहेंगे। जख्मी सिपाही बिलाल की मरीम नवाज से गुफ्तगू। वज़ीर आला पंजाब की सिपाही को शाबाश, बुलंद हौसले को सराहा। वज़ीर आला पंजाब की शुहदा के अहल खाना से भी मुलाकात। पुलिस एहलकारों की शहादत पर गहरे दुख का इजहार। शुहदा के वरसा अबदीदा हो गए। मरीम नवाज ने पुलिस शुहदा के गमज़दा लवाहिकीन को दिलासा दिया। हर शहीद कौम का हीरो है। सोगवार खानदानों की भरपूर किफ़ालत की जाएगी। शुहदा के बच्चों को मुफ्त तालीम, घर और नौकरी भी दी जाएगी। वज़ीर आला पंजाब की यकीन दहानी। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की सानिया माशका के शुहदा के अहल खाना से मुलाकात। गमज़दा खानदानों को दिलासा दिया। शुहदा के बच्चों से इजहार शफ़क़त। शुहदा के अहल खाना हमारी फैमिली हैं, तनहा नहीं छोड़ेंगे। कफ़ालत हमारी जिम्मेदारी है। शुहदा की कुर्बानियों को रायगा नहीं जाने देंगे। कच्चे के डाकुओं को कैफरे किरदार तक पहुँचाएंगे। IG पंजाब का आज़म का इजहार। मास्का में डाकुओं के हमले में 12 पुलिस एहलकारों की शहादत के वाक़े का मुकदमा दर्ज। मुकदमे में कोश, सेलरा और आनर्ड गैंग की 131 जुर्म पेश अफराद नामजद हैं। मुकदमे में दहशत गर्दी, कत्ल, अगवा समेत दीगर दफा शामिल। मुकदमा थाना माशका के इंस्पेक्टर अमजद रशीद की मुद्दत में दर्ज किया गया। पुलिस एहलकारों की कैंप से वापसी पर मुलजमान ने हमला कर दिया। डाकुओं के पास रॉकेट लॉन्चर, G3 दीगर असलहा था। डाकुओं की फायरिंग से 12 पुलिस जवान शहीद, 9 जख्मी हो गए। डाकू पुलिस एहलकार अमन नवाज को अगवा करके साथ दे गए। FIR का मतलब।
جھوٹے بیانیے کے ذریعے پی ٹی آئی پر قبضے کی جنگ کا منظرنامہ شکار علی ماہ خان نے رؤف حسن کے ساتھ واٹس ایپ پیغامات میں نیا پنڈورا باکس کھول دیا۔ 23 جون 2023 کو علی ماہ خان نے رؤف حسن کو بشرا بی بی سے منسوب پیغام بھیجا۔ پیغام میں بانی پی ٹی آئی سے جیل میں ملاقات اور رونے کے واقعات کی روداد بیان کی۔ بشرا بی بی کا یہ پیغام احمقانہ ہے۔ بشرا بی بی کا ڈس انفارمیشن سیل لوگوں کو اکسا رہا ہے۔ اس پیغام کی تشہیر نہ کی جائے، علی ماہ خان کی رؤف حسن کو ہدایت۔ بڑی بے شرمی کے ساتھ جاگیردارانہ نظام کو جمہوریت کہا جاتا ہے۔ جاگیردارانہ نظام پاکستان کی ترقی میں رکاوٹ ہے۔ اس نظام کو گرانے اور توڑنے کی ضرورت ہے۔ ان حالات میں ملک نہیں چل پائے گا، اسے ٹھیک کرنا ہوگا۔ کراچی پورے ملک کو خیرات دے رہا ہے۔ ٹیکس دینے والوں کو پتہ ہونا چاہیے ٹیکس کا پیسہ کہاں لگ رہا ہے۔ وفاقی وزیر تعلیم خالد مقبول صدیقی کا تقریب سے خطاب۔ کراچی ٹیکس اور چندہ دونوں دے رہا ہے۔ ایم کیو ایم نے تاجروں اور قربانی کی کھالوں کی صورت میں جو چندہ جمع کیا اسے بھی یاد رکھے۔ ہمارے سوالوں کا چندہ عوام کی بہتری پر خرچ ہو رہا ہے۔ آپ نے چندہ کہاں خرچ کیا؟ سندھ حکومت سالانہ 30 بلین روپے جناب این آئی سی بی ٹی اور این آئی سی ایچ پر خرچ کرتی ہے۔ ایم کیو ایم کو سمجھانا ہوگا کراچی کی ٹھیکیداری اب ان کی نہیں رہی اور نہ ہی عوام انہیں پسند کرتے ہیں۔ کراچی اب نفرت، تنگ نظری اور مایوسی سے باہر نکل چکا ہے۔ اب اسے پیچھے دھکیلنے کی کوشش نہ کریں۔ وزیر توانائی سندھ ناصر حسین شاہ کا خالد مقبول صدیقی کو جواب۔ وزیر اعظم نے رائٹ سائزنگ کے لیے 23 اہداف مقرر کر دیے۔ وزیر اعظم کی رائٹ سائزنگ مرحلہ وار کرنے کی ہدایت۔ ڈیجیٹل اتھارٹی بنانے کی بھی ہدایت۔ مسودہ قانون 1 ہفتے میں تیار کیا جائے گا۔ رائٹ سائزنگ کے دوسرے مرحلے میں 5 وزارتوں کے لیے تجاویز تیار کی جائے گی۔ پاکستان سافٹ ویئر ایکسپورٹ پروگرام کی کارکردگی کا جائزہ 3 ماہ میں تیار کیا جائے گا۔ وزارت تجارت اور سرمایہ کاری بورڈ کو وزارت صنعت و پیداوار میں ضم کرنے کی تجویز 2 ماہ میں پیش کی جائے گی۔ وزارت صنعت و پیداوار کی 5 ذیلی کمپنیوں کی نجکاری پہلے مرحلے میں ہوگی۔ یوٹیلیٹی سٹورز بند ہوں گے یا نہیں؟ سیکٹری صنعت و پیداوار کی بندش کی تصدیق، وزیر صنعت و پیداوار کی تردید۔ یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن کو بند نہیں کیا جا رہا، تشکیل نو کر رہے ہیں۔ موجودہ نظام کے تحت سبسڈی مستحق افراد کو نہیں مل رہی۔ وہ لوگ بھی یوٹیلیٹی سٹور سے اشیاء خریدتے ہیں جو مستحق نہیں۔ ایسا نظام بنا رہے ہیں جس میں صرف مستحق افراد کو ہی سبسڈی ملے۔ وفاقی وزیر صنعت و پیداوار رانا تنویر حسین کی صحافیوں سے گفتگو۔ سیکٹری صنعت و پیداوار نے قائمہ کمیٹی اجلاس میں یوٹیلیٹی سٹورز بند کرنے کی تصدیق کی تھی۔ چین میں پولیس لائنز کے قریب دھماکہ، 2 بچے اور خواتین جاں بحق۔ دھماکے میں 5 پولیس اہلکاروں سمیت 13 افراد زخمی۔ دھماکے سے گاڑی اور موٹر سائیکل تباہ، لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ وزیر اعظم کی دھماکے کی مذمت، بچوں کی شہادت پر گہرے دکھ اور رنج کا اظہار۔ زخمی افراد کو بہترین طبی سہولیات کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ بچوں پر حملہ آور ہونے والے بزدل دہشت گرد انسان کہلانے کے لائق نہیں ہے۔ دہشت گردی کی افریت کے خاتمے تک جنگ جاری رکھیں گے، وزیر اعظم شہباز شریف۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے طیارے نے پاکستان کی فضائی حدود استعمال کی۔ بھارتی وزیر اعظم کا طیارہ 46 منٹ تک پاکستان کی فضائی حدود میں رہا۔ بھارتی وزیر اعظم پولینڈ سے دلی واپس جا رہے تھے۔ بھارتی طیارہ صبح 10:15 سے 11:01 تک پاکستان کی حدود میں رہا۔ سول ایویشن مودی نے پاکستانی عوام اور حکومت کو خیر سگالی کا کوئی پیغام نہیں دیا۔ فضائی حدود سے گزرتے ہوئے غیر ملکی صدر یا وزیر اعظم کی شکریہ اور خیر سگالی کے پیغامات دینے کی روایت ہے۔ دوران پرواز خیر سگالی کے پیغامات پائلٹ کے ذریعے ایئر ٹریفک کو بھیجے جاتے ہیں۔ گوہر اعجاز گروپ 16ویں مرتبہ پاکستان ٹیکسٹائل ملز ایسوسی ایشن کے الیکشن جیت گیا۔ گوہر اعجاز گروپ کے نارتھ اور ساؤتھ زون میں ایگزیکٹو کمیٹی کے تمام امیدوار بلا مقابلہ کامیاب۔ سندھ حکومت کا ای وی ٹیکسی سروس شروع کرنے کا اعلان۔ ای وی ٹیکسی کی ڈرائیورز خواتین ہوں گی۔ کراچی کے شہریوں کو جدید بسیں فراہم کر رہے ہیں۔
یہ پہلی بس ہوگی جو بایو گیس پر چلے گی۔ نگران حکومت کی نااہلی کی وجہ سے ٹریفک کے مسائل بڑھے۔ بی آر ٹی ریڈ لائن منصوبے پر تعمیراتی کام بر وقت مکمل ہوگا۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن کی میڈیا ٹاک۔ گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا معروف صوفی بزرگ حضرت علی بن عثمان اجمیری المعروف حضرت داتا گنج بخش کے 981ویں عرس کا آغاز۔ مزار پر انور پر چادر پوشی کی تقریب، وزیر خارجہ اسحاق ڈار سمیت اہم شخصیات کی شرکت۔ درود و سلام کے نذرانوں سے فضا معطر۔